سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على Ah!
I'm gonna
دشمن ہے
شان دیکھ گئے سلمان بولے منبر پالان دیکھ گئے ایسا کہاں تھا تخت سلیمان خدا ہے یا ہے بنا
تبديلي مشكل ہے
Hey.
بچایا جا رہا ہے عقیدوں کو بچایا
گیت گایا جا رہا ہے یزیدیت کے جھنڈے مٹ گئے ہیں یزیدیت کے جھنڈے مٹ گئے ہیں علم شہ کا اٹھایا جا رہا ہے علی کا گیت گایا جا رہا ہے ملا نشان منزل مقصود راہ گھر سے ملا
کچھ ہے سبھی خوش ہے خدائی بھی خدا بھی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی علی کا نام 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 علی کا ن
بڑی جو دل سے علی کو ولی کہا اور انسان شیر ہو گیا جب یا علی جو دل سے علی کو بلی کہا انسان شیر ہو گیا جب یا علی کہا انسان شیر ہو با وفا ہو تو وفادار کی باتیں کرنا با وفا ہو تو وفادار کی باتیں کرنا اچھا لگتا ہے علمدار کی باتیں کرنا مولانا اسد صاحب خدا سے بیان کریں گے اب ایک نعرہ حیدری کہوں یا رسول اللہ 300 برس والے صحابی سے کہہ دے کانٹوں کو صاف
کرو کوئی نوجوان سے کہہ دیتے کانٹے صاف کرنے کے لیے تو رسول نے جواب دیا کہ تو نہیں جانتا یہ 300 برس کا بوڑھا ضرور ہے مگر یاد رکھ کانٹے دو قسم کے ہوتے ہیں ایک پیر میں چپتا ہے ایک دل میں کھٹکتا ہے سارے کجاوے اتار رہے ہیں میں کہوں یا رسول اللہ سارے کجاوے کیوں اتار رہے ہیں کوئی بڑا اونٹ منگا لیتے اس کے اوپر کچھ اعلان کر دیتے رسول نے جواب دیا تو نہیں جانتا میں دیکھ چکا ہوں یہ میدانوں سے بھاگنے والے ہیں خیبر میں دیکھ چکا ہوں ہر مرتبہ دیکھ چکا ہوں یہاں بھاگنے والے میں نہیں چاہتا کہ آج کوئی یہاں سے بھاگے اور میں آج ممبر کی تاریخ بنا رہا ہوں ایک مرتبہ جب ممبر بنا تو رسول اللہ نے ممبر پر علی کے فضائل پڑھ کر یہ بتا دیا کہ ممبر صرف علی کے ذکر کے لیے بنا ہے ایک مرتبہ جب رسول نے کہہ دیا کہ جس کا میں مولا ہوں اس کے یہ علی مولا ہے وہاں کچھ ایسے بھی لوگ تھے جو بظاہر تو خوش ہو رہے تھے لیکن دل ان کا کیا تھا وہ تو اللہ بہتر جانتا ہے اور یقین جانے کہ آج ہم ندی اسی لیے نہیں مناتے کہ مولا علی کو مولا ثابت کرنا ہے علی تو ہر حالت میں مولا ہے ازل میں مولا ابد میں مولا ابتدا میں مولا انتہا میں مولا آغاز میں مولا انجام میں مولا ظاہر میں مولا آدم کا وسیلہ بنے تو مولا کشتی نوح کو بچایا تو مولا دار نمرود کو بجھایا تو مولا قرآن کو سلطنت دی تو مولا یونس کے مشکل کشا بنے تو مولا بچپن میں گہوارے میں دیکھ کر افزائے کو پیتا تو مولا ہر مرتبہ ہر بار مولا ہی مولا ہے مسجد میں ہے تو مولا ممبر پر ہے تو مولا گھر میں ہے تب بھی مولا اور آج غدیر میں ہم سب کے مولا ہے اور اختتام پر پہنچا دیا بس ایک جملہ کہ بانی انجمن معصومین ہمیشہ ایک نعرہ لگاتے تھے آج میں وہی نعرہ لگاؤں گا اور اسی کے ساتھ میں ممبر سے اتر جاؤں گا آپ لوگ دل کی گہرائیوں کے ساتھ وہ جواب دینا زبان کے ساتھ دل مولا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل مولا علی مولا علی مولا زبان کے ساتھ دل مولا علی مولا علی مولا اللهم صل على محمد ہمارے درمیان ہمارے درمیان آئیں گے نوجوانوں کی دھڑکن کیا بات ہے شملہ ادھر کرو اپنا کرسی آپ کی طرح آسن پہ ادھر ہٹو آپ حسین قبلہ اپنا بیان پیش کریں گے یہاں پر ماشاء اللہ سے جو مدعا پیش کرتے ہیں مولا علی کے مولا عباس کے مولا حسین کے کچھ الگ ہی بات رہتی ہے اللہ کی بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناد علی مزرا لجائب تجدو والا لکفی نوائب کلو ہمی وقت من سائد جلیب عظمت گیا اللہ بے نبوت گیا محمد بے ولایت کا یا علی یا علی یا علی یا علی قال امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افضل آیاتکم یوما بے ولایت علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں عیدیں تو بہت ہے بکرے والی بھی ہے سیویاں والی بھی ہے بکرے والی بھی عید ہے سیویاں والی بھی عید ہے مگر افضل ترین عید کون سی ہے جب روزے مکمل ہوتے ہیں عید الفطر منائی جاتی ہے جب قربانی ہوتی ہے تو عید الضحیٰ منائی جاتی ہے اور جب دین مکمل ہوتا ہے تو عید الغدیر منائی جاتی ہے
امام سے پوچھا گیا چھٹے امام سے کہ مولا عیدوں میں افضل ترین کون سی ہے تو امام نے ارشاد فرمایا افضل ایاتکم یوم بولایت علی بن ابی طالب عیدوں میں افضل ترین عید وہ ہے کہ جس دن علی کی ولایت کا اعلان کیا گیا اعلان کیا گیا اور یہ ایسی عید ہے جو صرف حلالی مناتا ہے صرف حلالی کے مقدر میں یہ عید آتی ہے ہر کسی کے مقدر میں نہیں آتی ناظبہ الفاظ کا میں منبر پر استعمال نہیں کر سکتا ہر کسی کے مقدر میں یہ عید نہیں آتی اس کے لیے ضروری ہے کہ باپ کا ایک ہونا اور ماں کا نیک ہونا کیونکہ یہ غدیر ہی سے پہچان ہوتی ہے کہ کون حقیقت میں توحید والا ہے کیوں وبے قرار ہو بے ولایت ہی تمام وحدانیت کا علی کی ولایت کا اقرار کرنے پر توحید مکمل ہوتی ہے تو اب رسول اکرم نے دیکھیے کجاووں کا ممبر بنایا اور مولا علی کو بلایا اعلان کرنا ہے اور مولا علی کو دکھانا ہے جتنی بھی عبادت تھی جتنے بھی احکامات ہیں رسول نے کہا مگر دکھایا نہیں نماز آئی اترتے ہوئے نہیں دکھایا روزہ آیا مگر آتے ہوئے نہیں دکھایا آئے نازل ہوئی نازل ہوتے ہوئے نہیں دکھایا جنت ہے کہا مگر دکھایا نہیں جہنم ہے کہا دکھایا نہیں مگر جسے صرف کہا اسے سب مانتے ہیں جسے کہا بھی اور دکھایا بھی کہا تو مولا فہذا علی مولا اور ہاتھوں پر دکھا بھی دیا فہذا علی مولا اور دیکھیے بازاستہ ہاتھوں پر بلند کر کر کہا ہاتھوں پر بلند کر کے کہہ سکتے تھے یہ علی مگر ہاتھوں پر کیوں بلند کیا اسی لیے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان کہ جب رسول اکرم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے عہد میں جنگ عہد میں دندان مبارک ٹوٹ گئے کفار کا لشکر آگے بڑھ رہا ہے ایسے موقع پر کئی لوگ بھاگ گئے رسول کو چھوڑ کر کئی صحابہ مسلمان سب بھاگ گئے اب ایسے موقع پر کفار کا لشکر آگے بڑھ رہا ہے تو اب رسول اکرم نے کہا یا علی عین کا مخرج ادا کیا یہ کا مخرج ادا کرنے سے پہلے مولا علی درمیان میں آ گئے آ کر رسول اکرم کو اپنے آغوش میں لے لیا اور ایک ہاتھ سے تلوار چلا رہے ہیں ایک ہاتھ سے رسول کو آغوش میں لے کر ہے ایسے موقع پر 40 تلواریں مولا علی کی ہاتھ پر ٹوٹ گئی 40 تلواریں جب زور حیدر کی کلائی کی طاقت کو سنبھال نہیں سکی اور ٹوٹ گئی تو اللہ نے کہا جبرائیل تلوار لے کر جاؤ ہاتھ اگر ید اللہ ہے تو تلوار سیف اللہ ہونی چاہیے تلوار آئی کلمہ بھی آیا لا فضا الا علی لا سیف الا ذوالفقار اب مولا علی تلوار چلاتے جا رہے ہیں اور کہتے جا رہے ہیں حاذا محمد مگر لوگ چھوڑ کر بھاگ گئے ایک کے لیے بچانے کے لیے لکھا کہ ایک صاحب بھاگے تو سب سے پہلے تھے مگر واپس بھی سب سے پہلے آ گئے رسول کو چھوڑ کر بھاگے تھے ان کے لیے کہا بھاگے تو تھے سب سے پہلے مگر سب سے پہلے واپس بھی آ گئے ایک کے لیے دوسرے کے لیے لکھا خود نہیں بھاگے تھے گھوڑا لے کے بھاگا تھا بیچارے خود نہیں بھاگے تھے گھوڑا لے کے بھاگا تھا اسی لیے نہ کبھی کوئی زخم سامنے کھایا نہ کسی کو سامنے زخم لگایا تو اب دیکھیے بھاگنے والے تو بھاگ گئے مولا علی تلوار چلاتے جا رہے ہیں اور کہتے جا رہے ہیں حاذا محمد حاذا محمد اب قرآن کہہ رہا ہے
فهذا علي سلوى. اللهم صل على محمد وعلى محمد. دیکھیے جب حکم آیا تو اللہ نے کہا یا ایھا الرسول بلغ. ہمیشہ لاڑ پیار سے پکارتا ہے اپنے محبوب کو اے طہٰ اے یاسین اے مدثر. اگر آج کوئی لاڑ پیار نہیں آج من سب کچھ جوڑا ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے آج ہی کے لیے منصب دیا گیا ہو. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل. پیارے یہ نہیں تو کچھ نہیں. پیارے یہ نہیں تو کچھ نہیں. نبی کی نبوت بغیر ولایت علی نہیں تو پھر ملا کی نماز کیسے بغیر ولایت علی. محمد پر جو بغیر ولایت علی نماز پڑھتا ہے شیطان اس کی پوری نماز سنتا ہے اور جب نماز ختم ہوتی ہے تو کہے گا لگا کر جا کر کہتا ہے تیری قبول ہونی ہوتی تو کب کی میری بھی قبول ہو جاتی. میں نے تو آدم صفت اللہ کا انکار کیا تھا تو ملعون ہو گیا قیامت تک کے لیے. تو تو علی ولی اللہ کا منکر ہے تیرا کیا ہوگا. واللہ یاسمک من النار. واللہ یاسمک من النار. یہ ہنڈا پارٹی کیا کرے گی ہم بچائیں گے. یہاں پر لفظی ترجمہ ہے کہ اشرار کے شر سے ہم بچائیں گے. میں اپنا ترجمہ کر رہا ہوں. اشرار کو تو شر کرنے والے ہنڈا پارٹی. یہ اللہ کہہ رہا ہے یہ ہنڈا پارٹی کیا کرے گی ہم بچائیں گے. بھائی گنگا پالنے والے حاجی ہے نمازی ہے. آپ کہہ رہے ہیں ہنڈا پارٹی تو اللہ کہے گا کتنے بھی حج کر لو کتنے بھی عبادت کر لو اگر ولایت کا انکار کیا تو وہ دین کا ہنڈا ہوگا میری نظر. دین کے ہنڈے پارٹی. تو اب جب اعلان کر چکے تو پھر آیت آئی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. آج نعمتیں تمام ہوئی آج اللہ دین سے راضی ہوا. میں کہوں گا رضی اللہ لکھنے والوں رضی اللہ ذرا دیکھ کے لکھنا. جس سے علی راضی ہو اسے رضی اللہ لکھنا جس سے علی راضی نہ ہو اسے لعنت اللہ لکھنا. ایک نے فوری انکار کیا ٹائپنگ کرنے والوں نے اسے ٹائپ کر کر آگے بھیجایا. اسی کے ساتھ ذکر تمام کر رہا ہوں کہ اسی لیے ٹائپنگوں میں نہیں آنا چاہیے. ٹائپ کرنے والوں ٹائپ کر کر اسے آگے کیا کہ تم جا کر علی کی ولایت کا انکار کرو اور جیسے ہی انکار کرو گے اللہ سے عذاب مانگنا اور ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ عذاب نہیں آئے گا. کیوں؟ ابو جہل نے جب عذاب مانگا تھا تو عذاب نہیں آیا اسی لیے کہ رحمت کی ضد ہے عذاب. یعنی اپوزٹ عذاب کی ضد رحمت رحمت کی ضد تو ضد ہے اسی لیے جہاں رحمت للعالمین ہوں گے وہاں عذاب نہیں آئے گا. تو اس نے جا کر کہا کہ یا رسول اللہ اگر آپ نے یہ اللہ کی طرف سے اعلان کیا تو مجھ پر عذاب آ جائے. یہ کہہ کر وہ دو قدم پیچھے ہٹا. جیسے ہی پیچھے ہٹا ایک بڑا پتھر آ کر اس پر گرا. ایک بڑا پتھر آ کر اس پر گرا. جب طالب علمی کا زمانہ تھا اس وقت ابھی بھی طالب علم ہوں مگر کم سنی کا دور تھا تو میں نے یہی سوچا تھا یہ آسمان سے پتھر کہاں سے آیا. پتھر تو زمین کی شے ہے بھائی. جھاڑ آ کر گرا پتھر آ کر گرا مٹی یہ سب زمین کی ہے. مگر آسمان سے اگر کوئی شے آ رہی ہے تو ہونا چاہیے تھا ابر کا ٹکڑا آ کر گرا بجلی آ کر گری. مگر آسمان پر پتھر کہاں سے آیا پتھر کہاں سے آیا. ابراہ خانہ کعبہ کو توڑنے کے لیے چلا. اللہ نے ابابیل سے چڑیوں سے کہا
جاؤ جا کر ان سب کو ختم کر دو. چڑیوں نے جا کر ہاتھیوں پر کنگلیاں چھوڑی تو عالم یہ ہو گیا تھا. فجالوں کاسبی معقول وہ لوگ چبائے ہوئے بھوسے کے مالک ہو گئے چبائے ہوئے بھوسے کے مالک ہو گئے تھے. ابراہ خانہ کعبہ کو توڑنے کے لیے لشکر آیا. اللہ نے چھڑیوں کو حکم دیا مگر چھڑیوں نے سو آتی والوں کو ختم کر دیا. ایک چھڑیا ضعیف ہو گئی وہاں پر اڑتے ہوئے گئی تو وہاں پر سارے ہاتھی ختم ہو گئے تھے. اب وہ افسوس کر گئے. آسمان سے بولو کہا رہا ہے دشمنی اہل بیت کے لیے آسمان سے اللہ آتا ہے اور ولایت علی والوں کے لیے آسمان سے پھول آتے ہیں. تو دیکھیے جب صحیح پرندہ اڑتا ہوا گیا تو سارے ہاتھی ختم ہو گئے تھے. وہ رونے لگا اور کہا اے پالنے والے میں تیرے دشمن کو مار نہیں سکا خانہ کعبہ کے دشمن کو مار نہیں سکا. کہا کہ میری رحمت سے مایوس نہ ہونا تمہارے رزق کی ذمہ داری ہماری تمہارے حیات کی ذمہ داری ہماری پناہگاہ میں جا کر بیٹھ جاؤ ہم ایک مرتبہ پھر موقع دیں گے. وہ موقع کب ملا جب حارث نے ولایت کا انکار کیا. اللہ نے اس صحیح پرندے سے کہا اب آؤ آ کر اسے ختم کر دو. جب خانہ کعبہ کا دشمن آیا تھا آج مولود کعبہ کا دشمن آیا. سرکار سے محبت یاد رہی تو اجر رسالت بھول گئے. آپ کو ساتھ دیں گے تو یہ ایک ہی شعر پر ختم کروں گا. سرکار سے محبت یاد رہی تم اجر رسالت بھول گئے من کن تو مولا سن تو لیا پر حکم رسالت بھول گئے یاد رہا پر بستر ہجرت بھول گئے. اللہ تجھے کعبے کی فضیلت یاد رہی سب ساتھ ہو گئے. دیکھیے ملا تجھے کعبے کی فضیلت یاد رہی ملا تجھے کعبے کی فضیلت یاد رہی حیدر کی ولادت بھول گئے. مل جائے کاش ہے دنیا میں نظر دولت پر فاطمہ آپ کی اولاد کا صدقہ مل جائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. لا الہ الا ذکر خلیل قبول ہماری جشن کو قبول ہمیں غدیر بنانا بار بار نصیب اور جہاں جہاں بھی مومنین و مومنات ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. اس گھر میں جو مومنین ہیں ان سب کو خدا آباد شاد اور یہاں اس جشن میں جو جو مومنین آئے ہیں ان سب کو خدا آباد شاد. بھائیان جشن مان لوں گا تو بہت دردنا ہو جائیں گے. اسی لیے بھائیان جشن جشن جنہوں نے بھی اس جشن میں قابل کیا ہے تام و دیرموں سے بنے ان سب کو خدا آباد شاد. یہ نوجوان ان سب کو ولایت علی میں دن بدن اضافہ جلد ولی اصل کا ظہور ہوا میں ان کے ناصروں میں شمار. آپ سے گزارش ہے کہ سورہ فاتحہ جملہ مومنین و مومنات مرحومین خصوصاً میر صابر علی ظفار اللہ مقام اور میر حسن علی ظفار اللہ مقام سلطان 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 سل
چلی خیر کوئی بات نہیں، سیکنڈ ٹائم پھر جو ہے پڑھے ہی نہیں، میرا پڑھے ہی نہیں آج ذیشان بھائی یہیں پڑھ جائیے، بھیجا دیں گے بھائی یہیں پڑھ دیں، دستخط لے لو ملا جی بھائی جائے جی پہ اوپر آ جاؤ جی، ارے بھائی اوپر آ جاؤ جی، آ جاؤ جی اوپر آ جاؤ، آ جاؤ آ جاؤ، ختم ہو گئے سر ختم ہو گئے، ارے اچھا بھیجا نہیں لگا بھائی تھوڑا بھائی.